बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी खबर के साथ मैं हूं सदफ मलिक और मेरे साथ हैं अमजद वड़ाइच। अस्सलाम वालेकुम जी। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में 1988 से किसी न किसी तरह दो जमाती निज़ाम कायम है, जिसकी वजह से वोटर्स के पास ऑप्शंस बहुत महदूद हो गई हैं। पिछले कुछ अरसे से थर्ड ऑप्शन की बातें भी की जा रही हैं और बहुत सी सियासी जमातें इस कोशिश में हैं कि आवाम उनको बतौर थर्ड ऑप्शन चूज़ करें, और बहुत सी सियासी जमातें ये भी चाहती हैं कि आवाम के लिए थर्ड ऑप्शन वो हो। इससे पहले कि बातचीत के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, पहले यहाँ देखते हैं एक रिपोर्ट। पाकिस्तान के इंतखाबी मंजरनामे पर पिछली 2 दिहाइयों से मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छाई हुई है, लेकिन जनरल परवेज मुशर्रफ के 8 साल दौर के अलावा बाकी 12 साल हुकूमत में रहने के बावजूद दोनों जमातें अवामी मसाइल हल करने और मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करने में कोई काबिल सताइश कारकर्दगी नहीं दिखा सकी, जिसके बायस अवाम में किसी तीसरी ऑप्शन की ख्वाहिश बढ़ती जा रही है। दूसरी तरफ ताकत के असल मराकज भी मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत से कई वजूहात की बिना पर कुछ ज्यादा मुतमिन नजर नहीं आते और किसी तीसरी ऑप्शन की तलाश में कोशा है। ताहम ये बात हैरान कुन है कि यही ताकतवर हल्के 70 और 80 की दिहाई में दो जमाती निजाम कायम करने के लिए कोशिशें करते रहे, और अब जब ये निजाम काफी हद तक रासख हो चुका है तो यही हल्के अब इसे तोड़कर इंतखाबी निजाम में तीसरी कुव्वत को शामिल करना चाहते हैं। मौजूदा सियासी सूरत हाल में नवाज लीग का पीपल्स पार्टी की हुकूमत को कंधा फराहम करना इस बात की गमाजी करता है कि दोनों जमातें इस हकीकत से आगाह हैं और आपस की बारी के निजाम को तबाह करने की कोशिशें करने वाले मुश्तरका दुश्मन की चालों को मिलकर नाकाम बनाने में सरगर्म अमल हैं। अब ये वक्त ही बताएगा कि काफ लीग, तहरीक इंसाफ, MQM या मजहबी जमातों की इत्तेहाद में से कोई तीसरी ऑप्शन बन सकेगा या फिर दोनों जमातें इंतखाबी सियासत में अपनी इजारादारी कायम रखने में कामयाब होंगी। जी वड़ाई साहब, रिपोर्ट आपने देखी। तमाम तरक्की याफ्ता जमहूरियतों में दो जमाती निज़ाम बड़ी कामयाबी से चल रहे हैं, तो फिर पाकिस्तान में क्यों नहीं चलाया जा सकता? इसको यहाँ क्यों दरम बरम करने की कोशिशें की जा रही हैं? असल में ये है कि देखिए, ये बात ठीक है, सच है कि जैसे बरतानिया है, अमेरिका है और दुनिया के और बहुत से ऐसे मुल्क हैं जो डेवलप डेमोक्रेसीज जिनको आप कह सकती हैं, वहाँ पे दो जमाती निज़ाम बड़ी कामयाबी से चल रहा है और सदियों से चल रहा है। बिल्कुल। वहाँ पे बरतानिया में अब तीसरी पार्टी अगर आती है भी वहाँ पे तीसरी पार्टी, लेकिन उसको कुछ ज़्यादा वहाँ पे वोटर्स जो अहमियत नहीं देते। सिमिलरली अमेरिका में तो तीसरी पार्टी वो बिल्कुल ही बड़ा उनका बहुत माइनर सा रह जाता है, कुछ भी खास उनको इम्पोर्टेंस वोटर्स नहीं देते। ठीक है। तो वहाँ पे वोटर्स जो हैं वो दो जमातों के दरमियानी तकसीम है और वो उन्हीं के दरमियानी अपने वोट्स हैं वो कास्ट करते हैं, लेकिन वहाँ पे इंडिपेंडेंट डेमोक्रेसी है। ठीक है। वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो वोटिंग बिहेवियर है वो डिसाइड करते हैं मुख्तलिफ डिटर्मिनेंट्स इंडिपेंडेंटली, और कोई एक्सटर्नल इंटरफेरेंस नहीं है सिस्टम में। और जो उनकी आप कह लें कि जो जमहूरी निज़ाम है उसकी अपने जो मैकेनिज्म है उसके मुताबिक वो चलता है, जिसमें कोई, लेकिन यहाँ पे जैसे पाकिस्तान है, इस तरह के मुल्कों में प्रॉब्लम ये होती है कि जमहूरियत या कोई भी निज़ाम हो उसके पीछे उसके चलाने वाले कुछ और लोग भी होते हैं। वो समझते हैं कि वो बहुत समझदार हैं, वो सियाने हैं, वो ज़्यादा स्टेट से लायल हैं, वो स्टेट के इंटरेस्ट को ज़्यादा समझते हैं दूसरे लोगों से या सियासतदानों से। वो फिर एक ख़ास तरह का सिस्टम लाने की कोशिश करते हैं और ऐसा सिस्टम लाने की कोशिश करते हैं जो उनको एक तरह से आप कह लें कि सपोर्ट करता है। एक तो उसकी ये वजह है। दूसरी इसकी वजह यह है कि वहाँ पे जहाँ जिनकी आपने मिसाल दी है, जो तरक्की याफ्ता जमहूरियतें, वहाँ पे उन सियासी जमातों ने डिलीवर किया है। सदियों से आप देखें कि जब वहाँ पे अमेरिका में अगर 200 साल पहले सियासी निज़ाम कायम हुआ, 225 साल तकरीबन अब तो हो गए हैं, और बरतानिया में उससे भी पहले कायम हुआ, और बहुत से मुल्क हैं जिनमें सदियों से चल रहा है ये सिस्टम। लेकिन ये है कि वहाँ पे उन जमातों ने डिलीवर किया और अपने मुल्कों को वो कहाँ से उठा के कहाँ पे ले गए। तो वहाँ की जो अवाम है वो उनसे मुतमिन है। जो सियासी जमातें उनका फोकस अवाम होते हैं, अवाम की वेलफेयर के लिए काम करते हैं, स्टेट के साथ उनकी लॉयल्टी होती है, गवर्नमेंट जो उसको एक जिम्मेदारी के तौर पर चलाते हैं, तो इसलिए वहाँ पे लोग उनसे चूँकि सेटिस्फाइड होते हैं। यहाँ पे हुआ ये है कि दो जमाती निज़ाम कायम तो है ना, नहीं कायम हुआ, लेकिन 88 से आपने कहा ना ऑनवर्ड, बिल्कुल दो जमाती निज़ाम जो है वो यहाँ पे कायम है ऑलमोस्ट। उसमें जो थोड़ा सा मैं ये बता दूं कि 88 में जो 1-to-1 इलेक्शंस थे, दो जमाती निज़ाम इस सेंस में तो था इलेक्शंस के हवाले से, लेकिन एक तरफ पीपल्स पार्टी थी और उसके अलाइज होते थे और दूसरी तरफ मुस्लिम लीग और उसके अलाइज होते थे। वो इलेक्शंस 1-to-1 होते थे। अल्टीमेटली उसका नतीजा ये निकला कि जो अलाइज थे उनको, जैसे होता है ना बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है, पीपल्स पार्टी अपने अलाइज को खा गई और नून लीग अपने अलाइज को खा गई।
ٹھیک ہے. اور اس کے نتیجے میں الٹیمیٹلی یہ ہوا کہ دونوں یہ پارٹیاں میدان میں رہ گئی. باقی پارٹیاں کو اتنی زیادہ امپورٹنٹ نہیں سوائے جو ریجنل پارٹیز ہیں. ٹھیک ہے. تو ایک طرح سے آپ کہہ لیں کہ 90s میں دو جماعتی نظام قائم ہو گیا. حالانکہ لیکن اس کے 70 بعد 80 اور 90 کی دہائی میں اس کو قائم کرنے کی تو کوشش کی جاتی 77 سے ہوئی نا, جب پی این 9 ستارے پی این اے کے اکٹھے کیے گئے, ایک طرف پیپلز پارٹی تھی, دوسری طرف 9 ستارے اکٹھے کیے گئے اور 1 to 1 الیکشنز وہاں پہ ہوئے. اور اس کے بعد آنورڈ جو ہے 85 میں تو نان پارٹی الیکشن تھے, پھر 88 سے آنورڈ جو ہے وہ چلتے رہے, دو جماعتیں رہی میدان میں. 93 میں کچھ جماعتوں نے جو دائیں بازو کی جماعتیں تھیں انہوں نے نکلنے کی کوشش کی نون لیگ کے شکنجے سے, آئی جے ٹوٹ گئی اور انہوں نے اپنا ایک پاکستانی اسلامک فرنٹ بھی بنا, لیکن یہ کہ اس کا فائدہ نہیں. ووٹرز نے فیصلہ یہ دے دیا کہ نہیں دو ہی جماعتیں. دائیں بازو کے سارے ووٹرز میاں نواز شریف کے پیچھے, سارے مینز کے میجورٹی, اور جو بائیں بازو کے تھے وہ پیپلز پارٹی کے پیچھے چلے گئے. اور وہ آگے پھر 97 کے الیکشنز ہوں یا وہ جو بھی اب بھی جو سلسلہ نظر آتا ہے وہ یہی ہے کہ دو بڑی پارٹیاں ہیں ملک میں. اب ہوا یہ ہے کہ ان دونوں پارٹیوں کو دو دفعہ پہلے چانسز ملے. اب تیسرا ٹینیور جو ہے پیپلز پارٹی انجوائے کر رہی ہے اس سسٹم میں. ویسے اوورآل اس کا چوتھا ہے, اگر بھٹو صاحب کا جو 70s والا شامل کیا جائے تو یہ دو جو چانسز جو لیڈرشپ تھی, میاں نواز شریف کو 2 دفعہ پرائم منسٹر بنے, محترمہ بے نظیر بھٹو 2 دفعہ بنی, اب وہ نہیں ہے. لیکن یہ کہ زرداری صاحب ہیں اگر لیڈ کر رہے ہیں گورنمنٹ کو یا پیپلز پارٹی کو, تو لوگوں کی نظر میں یہ وہ پارٹیز ہیں جن کو وہ ٹرائی کر چکے ہیں. تو ایک ارج لوگوں کے اندر بھی ہے کہ یہ ان کی غربت ختم کرنے میں, بے روزگاری ختم کرنے میں, ملک کو آپ کہہ لیں کہ جو ترقی کا ٹریک ہے اس کے اوپر ڈالنے میں, اور جو ملک کے دیگر مسائل ہیں ان کو حل کرنے میں یہ زیادہ کامیاب نہیں ہوئے. اس کی بجائے لوگوں میں نا امیدی بڑی, مایوسی بڑی, کرپشن ملک میں بڑی, اور جو سسٹم ایک ایسا جو سسٹم ہے جو آپ کہہ لیں کہ جس میں کرپشن بہت زیادہ ہے, وہ سسٹم زیادہ چلا اور لگتا ہے کہ جیسے ہر کوئی اسی کے ایک کام میں لگا ہوا ہے, جس میں عوام کے اندر مایوسی جو ہے وہ زیادہ بڑھتی چلی جاتی. اور اس کے بعد عوام میں بھی ایک ارج نظر آتی ہے کہ وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ کوئی تیسرا بھی ہو جس کو ان کے پاس چوائس ہو کہ وہ اس کو ووٹ دے سکے. فی الحال وہ ان کو ایسی چوائس نظر نہیں آتی. تو اس لیے یہ جو چیز ہے یہ آپ کہہ لیں کہ جو مختلف ہیں سیاسی جماعتیں ان کو پتہ ہے, اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتہ ہے, اور اس لیے اس کی کوششیں جو ہیں وہ چلتی رہتی ہیں کسی نہ کسی طریقے سے کوئی ایسا کوئی سلسلہ ہو کہ تیسری آپشن بھی لوگوں کے پاس میسر ہو. بڑائی صاحب ایک وقت تھا جب پی پی کو کنٹرول کرنے کے لیے نون لیگ سامنے آ گئی, جیسے کہ آپ کہہ چکے ہیں کہ ان دونوں جماعتوں نے ثابت کر دیا اپنا آپ, دو مرتبہ دونوں کو موقع دیا گیا. پیپلز پارٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے کہہ لیں یا اس کو چیک میٹ دینے کے لیے, اس کو چیک کرنے کے لیے 77 میں بیسیکلی جو اس وقت پی این اے بنی تھی, پاکستان قومی اتحاد جس کو کہتے تھے, وہ بنی تھی, وہ بنوائی گئی تھی. اور وہ بنی اس لیے تھی یا بنوائی اس لیے گئی تھی کہ بھٹو صاحب جو تھے ان کا قد کاٹ بہت بڑا تھا اور وہ کسی کی ڈکٹیشن بھی نہیں مانتے تھے. انٹرنیشنل ایکسپوجر ان کا بہت زیادہ ہو گیا اور بڑا انہوں نے سکسیسفلی اپنے آپ کو منوایا. آج ساری پارٹیز جو 77 میں ان کی مخالف تھی آج وہ بھی اس چیز کو مانتی ہیں. لیکن یہ ایک اس وقت کی صورتحال میں یہ ضرورت پڑی, ساری جو اپوزیشن جماعتیں تھیں وہ اکٹھی ہوئیں کہ ہمیں 1 to 1 الیکشن لڑنا چاہیے, تبھی ہم پیپلز پارٹی کے اگینسٹ الیکشنز لڑ سکتے ہیں. چونکہ اس سے پہلے جو 70 کا الیکشن تھا اس کا تجربہ یہ تھا کہ اس میں 3 مسلم لیگیں تھیں, جماعت اسلامی نے علیحدہ الیکشن لڑا, جمعیت علماء پاکستان نے علیحدہ لڑا, جمعیت علماء اسلام نے علیحدہ الیکشن لڑا, جو اس وقت نیشنل عوامی پارٹی جو تھی ولی خان صاحب کی اس نے علیحدہ الیکشن لڑا, اور اس طریقے سے مختلف جو جماعتیں تھیں انہوں نے علیحدہ علیحدہ الیکشنز لڑے. اور نتیجہ یہ نکلا کہ جو ویسٹ پاکستان میں, ایسٹ پاکستان میں تو عوامی لیگ تھی, لیکن ویسٹ پاکستان میں یہ ساری جماعتیں تھوڑی تھوڑی سیٹیں لے کے یہ ڈیوائیڈ ہو گئی. لیکن اوورآل جو ووٹ تھا اس میں آپ کہہ لیں کہ پیپلز پارٹی نے سیٹیں تو زیادہ لی لیکن 50% سے کم ووٹ تھے اس کے, وہ کوئی 40% سے بھی کم ووٹ تھے. تو انہوں نے دیکھا کہ 60% سے زیادہ لوگ تو اگینسٹ ہیں پیپلز پارٹی کے, تو ان سب کو اکٹھا کیوں نہ کیا جائے. اس تھیوری کے تحت اس وقت یہ ہوا. اس کے بعد جب 88 میں دوبارہ پیپلز پارٹی آئی الیکشنز میں تو آئی جے ای بنائی گئی, آلموسٹ وہی پارٹیز تھی. کچھ اس میں نواز نصر اللہ صاحب اس میں شامل نہیں تھے, 77 والے اصغر خان صاحب شامل نہیں تھے, لیکن باقی جماعتیں جو آئی جے ای کے پلیٹ فارم پہ دوبارہ اکٹھی ہو گئی. یعنی ریلیجیس ایلیمنٹ اور مسلم لیگ مین اس کے جو کمپوننٹس ہیں یہ تھے. تو وہ آئی جے ای جو ہے وہ الٹیمیٹلی 93 میں جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ وہ بریک ہوگی. لیکن اس کے بعد ہوا یہ کہ ان دا مین وائل میاں نواز شریف سارے اس دائیں بازو کے ووٹ کو بھی کیپچر کر چکے تھے. وہ اپنے آپ کو ان کے لیڈر کے طور پہ اگینسٹ پیپلز پارٹی منوا چکے تھے.
تو اگلے الیکشنز پھر ان کے اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہوتے رہے. ٹھیک ہے. لیکن یہ ہے کہ اب اس کے بعد کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اب وہی لوگ جنہوں نے آئی جی آئی بنوائی, جنہوں نے پی این اے بنوائی, یا جن کی یہ کوشش تھی کہ دو جماعتی نظام ہو, جنہوں نے اس آئیڈیا کو سیل کیا عوام میں بھی اور میڈیا کے آگے بھی, اب وہی لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اس دو جماعتی نظام جو اس کو کسی نہ کسی طریقے سے توڑا جائے اور ایک تیسری آپشن کو بھی درمیان میں لایا جائے, تاکہ یہ ہے کہ وہ پھر جو ہے نا یہ جو کنٹرول ہو گیا ان دو پارٹیز کا وہ ختم ہو, تسلط ختم, اور دوسروں کو موقع ملے ڈیسیژن میکنگ میں اپنے آپ کہہ لیں کہ انفلوئنس کو یوز کرنے کا. تھرڈ آپشن کے تو بے شمار امیدوار ہیں. کیو لیگ ہے جس کو 5 سال موقع دیا گیا, ایم کیو ایم ہے, تحریک انصاف ہے, اور مذہبی جماعتیں بھی آس لگائے بیٹھی ہیں. کیا خیال ہے کس کو موقع ملے گا, اور ان میں سے کون ہے جو ان دونوں بڑی پارٹیز کا مقابلہ کر سکے؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ تھرڈ آپشن کے امیدوار تو بہت زیادہ ہیں, اور ان میں ایک تو یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ پچھلا جب الیکشن ہوا 2002 میں, تو اس میں موقع دیا گیا ایک تیسری پارٹی ایک طرح سے کریٹ کی گئی, پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم, اور اس کے بعد اس پارٹی کے پلیٹ فارم پہ باقی پارٹیز جیسے فاروق لغاری صاحب کی پارٹی تھی ملت پارٹی, اس کو بھی اس میں مرج کیا گیا, اور جو مسلم لیگیں تھی, جو دوسری اجاز الحق صاحب کی مسلم لیگ تھی یا پیر پگاڑا کی مسلم لیگ تھی, ان کو بھی اس میں شامل کروایا گیا. تو مختلف جو پارٹیز تھیں ان کو اکٹھا کروا کے, بلکہ جو 2002 میں پیپلز پارٹی سے نکال کے ایک پیپلز پارٹی پیٹریاٹ بنائی گئی, وہ بھی اس میں شامل کی گئی. لیکن یہ ہے کہ اب وہ پارٹی جو ہے وہ 2008 کے الیکشنز میں جو ہوا اس کے بعد کی صورتحال آپ کو پتہ ہے, آگے ہم ڈسکس کرتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ پروڈیوسر صاحب کی بات ماننی چاہیے. تھرڈ آپشن جو ہے ان کے امیدوار بے شمار ہیں اور وقت ذرا کم ہے. ناظرین تھرڈ آپشن ضرور ڈسکس ایک شارٹ بریک کے بعد.